الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیس ٹی وی اردو کے خصوصی پروگرام مجلس مذاکرہ میں آپ سب کا استقبال ہے. آج کے پروگرام میں ہمارے ساتھ ہیں مولانا ظفر الحسن مدنی صاحب، مولانا محمد خالد ندوی صاحب اور مولانا مفتی شکیل احمد سیتاپوری صاحب. پروگرام کی ابتدا میں آپ تمام علماء کرام کا استقبال کرتا ہوں اور آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. آج کا موضوع ہے اسلام میں توازن. اسلام چونکہ اللہ کی طرف سے ہے، اس کی ہر چیز خالق کائنات کی طرف سے ہے، لہٰذا اسلام میں آپ دیکھیں گے اس کے ہر حکم میں، چاہے آپ اس کا کرمنل لا لے لیں یا پرسنل لا لے لیں یا نظامت حکومت اور سیاست کے قوانین لے لیں یا اخلاق لے لیں، سارے مسائل میں آپ دیکھیں گے ایک قسم کا توازن ہے، ایک قسم کی وسطیت ہے جو کسی اور نظام میں یا کسی اور دین میں آپ کو نہیں ملے گا. جی جی، اللہ تعالیٰ نے اسی لیے بتایا وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا. مولانا، یہ آیت جو اللہ نے فرمائی ہے وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا، اتنی جامع آیت ہے اور مفسرین کرام نے اس کی بڑی شرح کی ہے اور حدیثوں میں بھی اس کا ذکر آیا ہے. میں آپ سے گزارش کروں گا کہ قرآن کریم کی اس آیت کی روشنی میں اسلام کے توازن اور وسطیت کو ناظرین کرام کے سامنے واضح کریں. یہ آیت جو ہے وسطیت اور اعتدال کی شاہراہ ہے، اور سب سے پہلے تو یہ تھوڑا سا ناظرین کے سامنے، ہو سکتا ہے توازن کا مطلب نہ سمجھ میں آ رہا ہو. جی، توازن اس کو واضح کر دینا ضروری ہے، چونکہ اردو کی اتنی کمزوری آ گئی لوگوں میں کہ اب اسی کو کوئی انگلش میں آپ بیان کر دیں سب سمجھ جائے، اردو میں سمجھنا مشکل ہوگا. تو ناظرین، توازن جو ہے اصل میں وزن سے ہے. وزن کے معنی آتے ہیں وزن کرنا، ناپنا، تولنا. جی، اسی لیے ترازو کو میزان کہتے ہیں، چونکہ اس میں دو پلرے ہوتے ہیں. اور وزن کا مطلب ہے کہ جب وزن کی جائے تو دونوں پلرے برابر ہوں، نہ ایک اوپر ہو نہ نیچے ہو. تو اسی طرح سے اسلام نے توازن کا بڑا اہتمام کیا ہے، یعنی اس میں زندگی کے جتنے شعبے ہیں، اسلام کے جتنے احکامات ہیں، اونچ نیچ کا مطلب نہ افراط ہے اور نہ تفریط ہے، نہ کسی پر ظلم ہے اور نہ کسی کے ساتھ زیادتی ہے. ہر ایک دوست، دشمن، اپنے پرائے، بلکہ یہاں تک کہ انسان اور غیر انسان، اسلام نے جو تعلیمات دی ہر معاملے میں توازن سے اعتبار کیا ہے کہ ہر جگہ مساوات ہو، اعتدال ہو. اور اسی کو بہت سارے لوگوں نے کہا معتدل. بہرحال، اور اس امت کی خصوصیات میں سے ہے. تو وَقَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ کا ایک بڑا اہم معنی لوگ بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ یہی وسطیت ہے جس کا حکم اللہ تعالیٰ نے پہلی سورت میں دیا ہے، اور جو مسلمان، دنیا کا ہر مسلمان روزانہ نماز کی ہر رکعت میں پڑھا کرتا ہے. یہ دین الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم والضالین. یہاں تین قوموں کا تذکرہ کیا ہے، تین قوموں کا. ایک ہے منعم علیہم، وہ لوگ جن پر اللہ تعالیٰ نے انعام کیا ہے. اور انعام کس پر کیا ہے؟ انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین. اور دو قومیں وہ ان کا تذکرہ کیا، جو مغضوب علیہم ہو گئی ہیں، جن پر اللہ تعالیٰ کا غضب نازل ہوا. ایک کو یہود کہا گیا، دوسرے کو نصارہ. تین قوموں کا اللہ نے تذکرہ کیا، اور ہم مسلمانوں کو حکم دیا کہ اہدنا الصراط المستقیم. اللہ تعالیٰ سے صراط مستقیم حاصل کرنے کی دعا مانگو کہ اللہ ہم کو صراط مستقیم نصیب فرما. صراط مستقیم جس پر چلنے والوں پر اللہ نے انعام کیا ہے. اور دعا کرو کہ اللہ ان دونوں قوموں سے آپ کو بچائے، مغضوب علیہم اور ضالین سے. مغضوب علیہم سے مراد جیسے کہ حدیثوں کے اندر ہے یہود اور نصارہ. اس میں شیخ، یہ آیت جو ہے، جو ابھی شیخ نے جو آیت پڑھی، بڑی اہم آیت ہے. اگر آپ اس سیاق میں اس کا ذکر کریں کہ اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں جو احکامات دیے ہیں، اللہ کا حکم کہیں حاکمانہ انداز میں ہے اور اکثر حکیمانہ انداز میں ہے. یہ وہ مقام ہے جہاں اللہ نے حاکمانہ انداز میں فرمایا قل للہ المشرق والمغرب سیقول السفہاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل للہ المشرق والمغرب یهدی من یشاء الی صراط مستقیم. تو للہ المشرق والمغرب کہہ کے اللہ رب العزت نے خانہ کعبہ کی اس بنیاد اور اس بنا و اساس کی طرف بھی اشارہ فرما دیا کہ وہی قبلہ بننے کا اہل ہے، لہذا اس کی طرف تحویل قبلہ کا ہونا یہ عین عقلی، منطقی، لاجک کے اعتبار سے صحیح ہے. اور اللہ کا حکم ہے، تم اس پر ناک بھوں چڑھا رہے ہو، تم بے عقلے ہو، تم سفی ہو.
اللہ رب العزت کا حکم، لہذا وسطیت اللہ رب العزت نے وہیں سے ابتدا کی جہاں سے اس کائنات ارضی کی ابتدا فرمائی۔ جس کی طرف شیخ نے اشارہ کیا اسی طرف میں آ رہا تھا، اللہ جزائے خیر دے۔ اب وہاں وسطیت مانگی جا رہی ہے، ایک طرف افراد تھا یہودیوں میں تفریق تھی اور عیسائیوں میں افراد، اسی چیز کا تذکرہ اللہ رب العالمین نے یہ سورۃ البقرہ والی آیت جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا، وَقَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ، یہ مسلمانوں کو خطاب کیا جا رہا ہے یہاں، اسی طرح سے مراد یہ ہے کہ جس طرح سے دنیا کے ساری چیزوں کو ہٹا کر کے قبلہ اور سینٹر مکہ اور کعبہ بنا دیا گیا ہے، آج تک یہود و نصارہ نے اپنا قبلہ کس کو بنا رکھا تھا؟ بیت المقدس کو۔ آج سے اس کی مرکزیت ختم کر کے جو اصل کعبہ تھا یہ کر دیا گیا، اسی طرح سے یہود و نصارہ کو کینسل کر کے اب وسطیت کا دعوے دار صراط مستقیم پر اللہ نے تم کو قائم کیا۔ اب وَقَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا، اللہ نے تم کو امت وسط بنایا ہے۔ اب اس پہ امت کا کیا فرض عائد ہوتا ہے، امت کے حوالے سے بات آنی چاہیے۔ وسطیت کی فضیلت تو ساری چیزیں آ گئیں، اگر میں امت کے اندر جو غلو تطرف کی بات جو آتی ہے، خواہ عبادات کے ذیل سے ہو، اخلاق کے ذیل سے ہو، رسومات کے ذیل سے ہو، اس کی وجہ سے کیا کیا خرابیاں واقع ہوتی ہیں، اللہ کے رسول محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف صاف فرمایا، ہلک المتنطعون، ہلک المتنطعون، ہلک المتنطعون، اے متشددون، جو تشدد اختیار کرتے ہیں وہ ظاہر ہے یہ تشدد اللہ کی رضا کے لیے وہ بھی اللہ کو پسند نہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا کے لیے وہ بھی پسند نہیں۔ جب اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے تشدد اور سختی پسند نہیں ہے تو ظاہر ہے کہ اپنی ذات کے حوالے سے، اپنے تعلقات اور متعلقین کے تعلق سے بھی اس کا خیال ہمیں ہونا چاہیے۔ اچھا، وسطیت میں یہ بھی ہے مولانا کہ عقائد بھی ہمارے متوسط ہیں، یعنی ہمارے عقائد میں افراط ہے نہ تفریط ہے، اسلام کے ذرے ذرے میں توازن اور اعتدال ہے۔ انشاءاللہ ہم تفصیل سے عقیدہ، احکام، ہاں شیخ نے جس طرح اشارہ کیا ساری چیزیں انشاءاللہ آئیں گی انشاءاللہ۔ لیکن یہاں پر یہ ایک نقطہ میں آپ سے معلوم کرنا چاہ رہا تھا کہ اسلام کی خصوصیتوں میں سے ایک بڑی خصوصیت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے شریعت اسلامیہ کو، شریعت محمدیہ کو بہت آسان بنایا، اور مشقت اور حرج اور تکلیف کو اللہ تعالیٰ نے اس دین سے نکال دیا، اور قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے کئی جگہ اس کا ذکر فرمایا ہے۔ یہ شریعت محمدیہ کی خصوصیت ہے۔ ناظرین کرام کو بتائیں کہ اللہ تعالیٰ کے اس دین میں وہ سختی اور وہ مشقت نہیں ہے جو دوسرے ادیان میں ہوتی تھی۔ اب قرآن پاک میں ہم دعا کرتے ہیں، وَلَا تُحَمِّلْنَا مَا لَا طَاقَةَ لَنَا بِهِ، جی، کہ اللہ جو بوجھ ہم سے اٹھ نہ سکے، جی، وہ بوجھ ہم سے نہ اٹھوا، جی، اور اسی طرح سے وَيَذَرُ عَنْهُمْ إِسْرَهُمْ وَالْأَغْلَالَ الَّتِي كَانَتْ عَلَيْهِمْ، کہ یہ نبی رحمت آئے ہیں جو ہم سے جو توق دوسری امتوں یا دوسرے شریعتوں نے ڈال دیا تھا، اور وہ شریعتیں چونکہ محرف تھیں، تحریف کر دی گئی تھیں، ورنہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تو توق نہیں پڑتا، اس کی وجہ سے جو توق ڈال دیے گئے تھے وہ توق نکال کر حضرت نے پھینک دیا۔ یرید اللہ بکم الیسرا، جی، اور اللہ تعالیٰ جو ہے یسر، لن یشد الدین احد الا غلبہ، اگر دین سے کوئی پہلوانی کرے گا تو دین تو اس کو پچھاڑ دے گا۔ ان اللہ یحب ان یوتا رخصہ۔ اس میں حضرت مفتی صاحب سب سے اہم بات یہ ہے، یسر کا تعلق، جی، یسر کا تعلق، یسر کا منبع کیا ہے؟ جی، کیا ہمارا ذہن ہے؟ نہیں، ہماری عقل ہے؟ ہماری ترجیحات ہیں؟ نہیں، بلکہ یسر کا تعلق اللہ کے کلام سے ہے۔ اللہ رب العزت نے فرمایا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، واللیل اذا یغشا، جی، والنہار اذا تجلا، وما خلق الذکر والانثی، ان سعیکم لشتا، فاما من اعطا واتقا وصدق بالحسنی فسنیسرہ للیسر۔ تو فسن یسر الیسرا، اسی لیے زور دیا جاتا ہے کہ ابتدا کلام الہی سے ہو۔ ہمارا ماحول، ہمارا معاشرہ، ہمارا سماج، ہمارا گھرانہ، وہ تشکیل پا ہی نہیں سکتا اسلامی، اس کے اندر چیز آ ہی نہیں سکتی، تب و تاب پیدا ہی نہیں ہو سکتا جب تک کہ کلام الہی سے ہم نہ جڑیں۔ مین چیز ہے قرآن کے اندر، وما جعل علیکم فی الدین من حرج، اے مسلمانوں، یہ آیت دو مقام پر قرآن میں موجود ہے، وما جعل علیکم فی الدین من حرج، اے مسلمانوں، یہ جو دین اسلام ہے، اللہ تعالیٰ نے تمہارے دین میں کوئی حرج، کوئی تنگی، کوئی ضیق، کوئی پریشانی، کوئی ٹینشن اور الجھن والی تعلیم اس میں کوئی ہی نہیں ہے۔ غزوہ تبوک کے واپسی میں نبی علیہ السلام جب آ رہے تھے تو ایک صاحب مختلف راستے سے پہاڑی سے اترے، تو ایک صحابی نے دیکھا یہاں چشمہ بھی ہے، پھلدار درخت بھی ہیں، سایہ بھی ہے اور پانی بھی ہے، کس چیز گھر جائیں گے تو بیوی بچوں میں پھنس جائیں گے، ایسا کرو کہ یہیں پانی پیتے رہو، پھل توڑ کے کھاتے رہو، 24 گھنٹے اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے رہو۔
لیکن صحابہ کرام کی خوبی یہ تھی، اچھا تو سمجھ لیتے تھے لیکن کرتے نہیں تھے اپنے سے جب تک کہ پوچھ نہ لے، اور یہی فرق ہے، ہم لوگ اچھا سمجھ لیتے ہیں اور سست دین بنا لیتے ہیں۔ تو انہوں نے سوچا اللہ کے رسول سے پوچھیں، بڑا اہم نقطہ آپ نے بیان کیا، تو نبی علیہ السلام اچھا سمجھتے تھے لیکن اس پہ عمل نہیں کرتے، اللہ کے رسول سے جب تک تصدیق نہ ہو جائے۔ جی جی، آج چاہیے کہ پڑھنے والے، مطالعہ کرنے والے، جو دانشور طبقہ ہے جس کو اچھا سمجھے، علماء سے پوچھ بھی لے۔ جی جی، آج تو یہ ہے کہ ہر آدمی اپنی جگہ علامہ بن کر بیٹھ بنا بیٹھا ہے، یہی مشکل ہے، اور جو بھی دعوت کے میدان میں جس کو تھوڑا معلوم ہو گیا وہ بہت بڑا جو ہے دائی بن گیا۔ ناظرین کرام، موضوع ابھی باقی ہے، علماء کرام سے ماشاءاللہ بہت عمدہ طریقے سے استفادہ ہو رہا ہے۔ وقفے کے بعد انشاءاللہ ہم دوبارہ حاضر ہوں گے، اس وقت تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، اسلام میں توازن کے موضوع پر مجلس مذاکرہ میں دوبارہ آپ کا استقبال ہے۔ مولانا ظفر الحسن مدنی صاحب ایک اہم نقطہ بتا رہے تھے کہ آدمی کی ہر سوچ صحیح نہیں ہوتی، اور آدمی کے ذہن میں کوئی بات آئے تو ضرور یہ ہے کہ اس کو قرآن اور حدیث کی روشنی میں پیش کرنی چاہیے، اگر وہ صحیح ہے تو اس کو لینا چاہیے، ورنہ اس کو ریجیکٹ کرنا چاہیے۔ جی مولانا، آپ فرما رہے ہیں۔ یہ حدیث بتا رہا تھا، ضمنی طور پر نقطہ آ گیا جی، اور میں گزارش کروں گا کہ ہمارے بعد اس پر اور ذرا سا کچھ تعلیق چڑھائیں، اور آپ نے اس کی تکرار بھی کر دی۔ تو بات چل رہی تھی کہ انہوں نے سوچا، لیکن جب نبی علیہ السلام سے پوچھنے کے لیے گئے تو اس وقت اللہ کے رسول نے تین جملے اتنے اہم بیان کیے، مسند احمد بن حنبل کی روایت، اس تو بالحنفیت سمحا، یہ لفظ سمحا اور حنیف، حنفیت دونوں ایک معنی میں، یہ پہلا جملہ، اے لوگوں مجھے بھیجا گیا ہے دین حنیف اور دین سمحا لے کر کے، یعنی جو دین ہم لے کر کے اس کی دو خوبی ہے، ایک تو حنیف ہے، حنیف کا مطلب اس میں ذرہ برابر باطل کی ملاوٹ ہی نہیں ہے، نہ ہم لے کر کے آئے اور قیامت تک کسی کو لیے اجازت نہیں کہ اس دین میں کوئی ملاوٹ کرے۔ نمبر دو، سمحا، عفو درگزر، آسان سے آسان دین کے۔ پھر آپ نے فرمایا، جو تم کر رہے ہو، ما بعثت بالیہودیت ولا النصرانیہ، یہ طریقہ جو تم اپنا رہے ہو یہودیت عیسائیت کا ہے، اللہ ہمیں یہودیت عیسائیت لے کر کے نہیں بھیجا ہے، ہم کو یہودیت عیسائیت مٹانے اور دین حنیف لے کر کے بھیجا ہے۔ مثالوں کی کمی نہیں، سارا دین ہی الحمدللہ خیر الامور اوسطھا، خیر الامور اوسط، یہاں تک کہ جامع بات جیسا کہ ابھی حدیث آپ حضرات نے سنی کہ ما بعثت بالیہودیہ ولا النصرانیہ، یعنی رہبانیہ، رہبانیت اس دین کے اندر اس کی کوئی گنجائش نہیں، کوئی گنجائش، یہاں تک کہ ترمذی شریف کی روایت موجود ہے کہ بعض حضرات نے کہا ہم سفر پہ جاتے ہیں تو ہم راستے میں ایسے قبائل ہوتے ہیں جو مسلمان نہیں ہیں، اور ان کے برتنوں میں ہم کیسے استعمال کریں، کس طرح کھائیں، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت بھی فرمایا تھا، دیکھو ہم رہبانیت کے ساتھ نہیں آئے، بلکہ تم ان کے برتنوں کو استعمال کرو، ہاں اس کو اگر شک ہے دھو لو، لیکن یہ نہیں کہ تم بھوکے رہو کھاؤ، بلکہ ان سے مطالبہ کرو تو وہ کھلائیں تم کو، ہاں اگر وہ چیزیں ہیں جو وہ کھاتے ہیں اور وہ صحیح نہیں ہیں تو اس سے تم گریز کرو۔ ہم نے دیکھا ہے بعض لوگوں کو، ایک دفعہ سفر ہوا بنگلور سے لکھنؤ تک کا، ہمارے ساتھ ایک صاحب تھے جو شیعوں کے وہ مجتہد تھے، دیکھا کہ وہاں سے وہاں تک ایک کپ چائے بھی اس شخص نے نہیں پی، کیوں؟ اس لیے کہ غیر مسلم کے ہاتھ سے نہیں پئیں گے جب تک کوئی مسلمان بنا کر کے نہ دے، تو پورا جو ہے وہ پورا راستہ جو ہے وہ اس طرح دیتا ہے۔ مجھے یہ بھی ایک شدت کی بات ہے کہ آدمی سفر میں ہو، اور یہ تو ظاہر ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ ساری نعمتیں ہیں، تو یہ عبادات کے ذیل میں، اخلاقیات کے ذیل میں اسلام جو ہے وہ جو رحمت ہے، اور اس نے ان سب چیزوں کو اس طرح واہ کر دیا ہے کہ ہم آسانی کے ساتھ عمل کر کے اللہ کی رحمت کے جلو میں پہنچ سکتے ہیں۔ جزاک اللہ خیر۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں اپنے صحابہ کے سامنے اپنے راستے کو بتا کر کہ یہ میرا سیدھا راستہ ہے، صراط مستقیم ہے، اور دائیں بائیں جو جتنے راستے ہیں وہ سب جی غلط راستے ہیں اور انسان کو دوزخ میں لے جانے والی ہیں۔ مولانا اس حدیث حضرت عبداللہ ابن مسعود، نواس بن سمعان، اور بعض روایتوں میں جابر بن عبداللہ، یہ کئی روایتیں صحابہ کرام سے منقول ہیں سنن کی اور مسانید کی، لیکن سب سے اہم حدیث ان کا خلاصہ یہ ہے کہ ایک مرتبہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کے سامنے خط خطن ایک لمبی سے لکیر کھینچی، لمبا خط کھینچا، وخط خطوطن عن یمینہ وخط خطوطن عن شمالہ، پھر دائیں اور بائیں جانب بھی بہت سارے خطوط، اور بعد وخط خطین عن یمینہ وخطین عن شمالہ، مختلف روایتیں ہیں، بہرحال متعدد خطوط کھینچے۔ صحابہ کرام آپ کے اس عمل کو دیکھ رہے تھے، نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے اس موقع پر اسی لمبی لکیر پر ہاتھ رکھتے ہوئے
سورۃ الانعام کی آیت تلاوت کی، فرمایا وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ، اے لوگو یہی ہمارا سیدھا راستہ ہے، قرآن پاک کی آیت تلاوت کی کہ اے لوگو یہی ہمارا سیدھا راستہ ہے۔ اور بعض روایتوں میں اور بڑی جاندار بات آئی ہے دکتور، وہ یہ ناظرین کو بتا دینا ضروری ہے کہ ایک یہاں کھڑا ہوا ہے اور ایک اس طرف کھڑا ہوا ہے، یہ کہہ رہا ہے اس سے طرف جاؤ، دائیں بائیں خبردار نہیں مڑنا، اور دوسرے کنارے جو کھڑا ہو بولا آ جاؤ پہنچ جاؤ، تو کہا گیا کہ یہ داعی ہے اور یہ جنت ہے۔ یعنی خلاصہ یہ ہے کہ جنت تک پہنچانے والا یہی اللہ تعالیٰ کا ایک راستہ ہے۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا دائیں بائیں جو لائنیں کھینچی ہوئی تھی ان کے متعلق اللہ کا فرمان نقل کیا، فَوَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ، اگر تم دائیں بائیں کسی بھی لکیر اور راستے پر چلے گئے، اور دوسری روایت تمہیں آئے کہ یہ اللہ کا راستہ صراط مستقیم، لمبا راستہ اللہ کا ہے اور دائیں بائیں جتنے راستے ہیں وہ شیطان کے راستے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ، ان میں سے لمبی لکیر جو ہماری یہ راستہ چھوڑ کر کے دائیں بائیں کسی کی تم نے پیروی کیا تو فتح فر کا بیکو انصویل ہی، اللہ کے راستے سے تم کو وہ جدا کر دے گا۔ اس حدیث کو بہت سارے معنوں میں استعمال کیا جا سکتا ہے، لیکن ابھی فی الحال جو وسطیت کا مسئلہ ہے وہاں ہم یہ کہہ سکتے ہیں یہی اعتدال کی راہ صراط مستقیم ہے جس کی ہم دعا مانگتے ہیں، اور یہی وہ راستہ ہے جس پر قائم کرتے ہوئے اللہ نے وَقَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا ہمیں قرار دیا ہے، اور یہ راستے جو ہیں شرک بدعت ضلالت گمراہی افراط اور تفریط کی وجہ سے پیدا ہوئے ہیں۔ وسطیت کو چھوڑ دینے کا نتیجہ یہ ہوا کہ انسان ان راستوں میں توازن بگڑ جاتا، توازن بگڑ گیا، توازن بنا ہے۔ یہاں مولانا قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے جہاں وسطیت کا حکم دیا وہیں غلو سے اپنی امت کو روکا، خاص طور پر اہل کتاب کا حوالہ دیتے ہوئے قل یا اہل کتاب لا تغلو فی دینکم، اس سلسلے میں آپ بتائیں کہ غلو کے کتنے نقصانات ہیں، قرآن کریم میں اس کی کیا تعلیمات ہیں؟ غلو کی بنیاد پہ انسان حقیقت کو، ماہیت کو تبدیل کر دیتا ہے۔ اللہ اکبر، اور جس چیز کی حقیقت تبدیل ہو جائے، جس کی ماہیت میں تبدیلی واقع ہو جائے، جس کے کنہ کو اس کی اصل مقام پہ نہ رکھا جائے، تو ظاہر ہے وہ چیز اپنی افادیت بھی کھو دے گی، اس کے اثرات قائم نہیں ہو سکتے ہیں۔ اسی لیے اللہ رب العزت نے اس سے منع فرمایا ہے، لہذا رہبانیت عبادات کے ذیل میں رہی، اور بڑے تشدد اس سلسلے میں ہمارے ہاں بہت سے ایسے سادھوؤں کو سنتوں کو دیکھا جاتا ہے کہ وہ پانی میں کھڑے ہیں، ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں، یعنی اپنی وہ صلاحیت کھو دیتے ہیں رضا حاصل کرنے کے لیے مالک، لیکن ظاہر ہے یہ غلو ہے، تشدد ہے، اسلام اس کو پسند نہیں کرتا ہے۔ تو اس لیے غلو کے ذریعے اصل میں اس حقیقت تبدیل ہو جاتی ہے، رخ تبدیل، اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے غلو کو پسند نہیں فرمایا بلکہ یسر کو پسند فرمایا۔ روایت بھی مولانا ہے، لا تترونی کما اطرت النصارہ، کہ مجھے اس طرح نہ بڑھاؤ جیسے نصارہ نے، کہ اللہ کا بیٹا کہہ دیا اور اللہ کہہ دیا۔ اور اسی طرح سے آپ نے فرمایا کہ غلو کرنے کی وجہ سے پچھلی قوموں کو تباہ و برباد کر دیا۔ غلو جو ہے وہ اصل میں جو پیدا ہوتا ہے، ایک تو جہالت کی وجہ سے پیدا ہوتا ہے، جیسا کہ مولانا نے فرمایا کہ بدعات اور رسومات میں پڑ جاتے ہیں لوگ، اور دوسرے کتاب و سنت سے ہٹ کر اپنی رائے جب اس میں داخل کرتے ہیں، اور اپنی رائے اور اپنی منشا اور اپنی پسند جب داخل کرتے ہیں، تب انحراف ہوتا ہے دائیں یا بائیں۔ اگر کوئی آدمی اس اعتدال پہ رہنا چاہتا ہے تو اس کو کتاب و سنت اور ائمہ مجتہدین کے قول ہی کی روشنی میں رہنا چاہیے، اپنی خواہشات اور اپنے رائے پر لغو میں، غلو اور لغو دونوں میں سے کتاب و سنت اور سلف صالحین جی سب آ جاتے ہیں، بے شک سلف صالحین میں صحابہ، تابعین، تبع تابعین، ائمہ اکرام رحمۃ اللہ علیہ اجمعین سب آتے ہیں الحمدللہ۔ ہمیں کتاب و سنت سمجھنا ہے، صرف ائمہ مجتہدین کی نہیں بلکہ چاروں اماموں نہیں بلکہ تمام ائمہ صحابہ، چاروں ائمہ بھی اس میں شامل ہیں، اس میں شامل ہیں، سمجھ گئے، یہ ہونا چاہیے۔ اب اس میں ایک مولانا ایک بات ہے کہ ہم جو سفیان ثوری کو بھی مجتہدین میں شامل کرتے ہیں، سب یہ موضوع الگ چلا جائے گا، وسطیت پہ کلام ہم کو کرنا چاہیے، ایک جملہ میں نے بتا دیا ورنہ بات دوسری چلی جائے گی۔ بات تو اتزان کی، توازن کی چل رہی ہے، اعتدال کی بات، اعتدال کی بات چل رہی ہے۔ ہم صحت میں اتزان کا، غذا میں اتزان کا، اپنے سونے میں، ساری چیزیں آئیں گی انشاءاللہ، ڈاکٹر جو ہے وہ ہم کو سمجھاتا ہے، اس کے ذریعے صحت قائم رہتی ہے۔ اسی طرح ہماری
نماز قائم رہے، ہمارا روزہ قائم رہے، ہماری زکات قائم رہے، دین و دنیا، یہ ساری دین و دنیا دونوں کا توازن ہونا بہت ضروری ہے۔ حدیث کا مسئلہ چل رہا تھا کہ نبی علیہ السلام رمی جواہرات پر جب پہنچے تو آپ نے فرمایا ذرا میرے لیے پتھر اٹھا لو، یہی حدیث ہے نا، نبی علیہ السلام کے سامنے لائے گئے کنکری، جس کو ہمارے ہاں کہتے ہیں شیطان کو مارنا، وہ غلط لفظ نہیں سمجھے، غلط لفظ ہے، لیکن کبھی غلط العوام فصیحت لوگ سمجھے گے ہی نہیں، رمی جواہرات شرعی لفظ ہے، جمرات، جمرات، ہاں، اور لوگوں نے مشہور کر دیا شیطان، یہی سے غلطی ہے، سمجھ گئے نا۔ تو پتھر اٹھایا تو نبی علیہ السلام نے اپنے دست مبارک میں لیا اور اس کو اس طرح سے ہلایا، فرمایا بمثل ہذا فرمو، اے لوگوں ایسے ہی چھوٹے پتھروں سے مارنا، دو چیزیں، ایسے ہی پتھروں سے مارنا، بڑے بڑے تابوت اٹھا کے نیٹ نہیں مارنا، اور اتنا ہی مارنا ساتھ جتنا میں نے مارا ہے۔ پھر آپ نے فرمایا ایاکم والغلو، ایاکم والغلو، اے میرے صحابیو امتیو اپنے آپ کو غلو سے بچانا، فَإِنَّمَا أَهْلَكَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ الْغُلُو، کیونکہ تم سے پہلے جتنی قومیں برباد ہوئی ہیں ان کو گمراہ کرنے والا غلو تھا۔ تو اب یہاں ناظرین کو ذرا غور کرنا چاہیے، رمی جمرات میں ایک ستون کو پتھر مارنا ہے، اس میں بھی غلو سے بچنا ہے۔ توازن ایک بہت اہم چیز ہے، اسلام میں سب سے بڑی خوبی ہے کہ اسلام کی ہر تعلیم توازن اور اعتدال سے مزین ہے۔ ناظرین کرام، موضوع ابھی باقی ہے، اگلے محفلوں میں انشاءاللہ اسلام میں توازن کے موضوع پر مزید باتیں آئیں گی، اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔